بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فإني قريب أجيب دعوة الداع. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب تجھ سے سوال کریں، پوچھیں میرے بندے میرے بارے میں، اللہ کے قرب کے بارے میں، یا اللہ کی رحمت کے بارے میں، یا اللہ کی ذات باری تعالیٰ کے بارے میں، کہ وہ کس طرح اپنے بندوں کے سوال کا جواب دیتا ہے، یا ان کو کس طرح سے ان کی دعا قبول فرماتا ہے، یا ان کا اپنے رب سے جو قرب ہے وہ کس طرح سے ہے، کیا اس کی صورت ہے. تو فرمایا جب میرے بندے تو اسے میرے بارے میں سوال کریں، فإنی قریب، تو بے شک میں قریب ہوں. یہ نہیں کہا کہ فقل انی قریب، کہ تو کہہ دے کہ میں قریب ہوں، اتنا بھی واسطہ درمیان میں نہیں ہے. جب قرب کی بات ہے تو قرب ایسا ہی ہے. یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے نا، کہ کلام کے اندر بھی وہ تاثر نظر آتا ہے، بات کرنے کے اندر بھی تاثر نظر آتا ہے. جیسے ہمارے رب کو بڑی جلدی تھی کہ بندوں کو بتا دے کہ میں بہت قریب ہوں، دیر نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں، فَإِنِّي قَرِيب، تو میں بالکل کچھ نے کہا نہیں، فَقُلْ إِنِّي قَرِيب. یہ جواب میں قل وہ محذوف نکالتے ہیں، اگر اس معذوف کی ضرورت ہوتی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود بیان کر دیتے. کیا خیال ہے؟ اللہ کو بھی قل کہنا آتا تھا نا، کئی جگہوں پر کہا ہوا ہے. جب وہ اسے یہ کہتے ہیں تو فقل، تو یہ کہہ دے، یہاں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو ہم کیوں محذوف نکالیں؟ بعض علماء لغت جو ہیں، خاص طور پہ بعد والے جو زمانے ہیں ان کے اندر، ان کا یہ مزاج ہے کہ وہ لمبے لمبے محذوف قرآن میں سے نکالتے ہیں، کہ پہلے اس میں یہ چیزیں تین چار لائنوں کے محذوف نکالیں، یا کچھ ایک عبارت یا جملہ نکالیں. ہم اس کے محتاج نہیں ہیں. قرآن کریم کا اسلوب جو ہے وہ جو ہے اسی میں اعجاز ہے. اس کو جتنا آپ اپنے فطری اور سادہ اور اصل انداز میں سمجھیں گے، وہی قرآن ہے. ہاں، جہاں کلام عرب میں ایک اسلوب پر اتفاق ہے اہل عرب کا اور مفسرین کا، وہ تو واضح ہے، وگرنہ قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے ہمیں لمبے لمبے تمہارے محذوفات کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کا کلام جو ہے وہ خود اپنا بیان ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا، وہ ہمارے لیے کافی ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ، دو خبریں ہیں، دو خبر. انی، انا کے ساتھ اس کا اسم ہے، یہ یا جو لگا ہوا ہے کہ میں. اب یہ میرے بارے میں، میں یہ یا کی ضمیر متکلم کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف اشارہ ہو رہا ہے نا، اس سے اللہ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اللہ اپنے بارے میں دو باتیں بتا رہے ہیں. کتنی باتیں؟ دو. بندے نے سوال کیا کیا تھا؟ ایک اتنا سوال کیا تھا، جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں. اور یہ ذرا انداز دیکھیں، ذرا انداز میں محبت چیک کریں، عبادی میرے بندے، جب تجھ سے، اللہ کے رسول پر نہیں، جب تجھ سے وہ پوچھیں، نہیں نہیں یہ تجھ سے میرے بندے، یعنی یہ اللہ کو اتنی محبت ہے اپنے بندوں سے جو اس کو پکارنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں. سبحان اللہ، ایک ایک چیز میں آپ کو اللہ کی جو رحمت ہے وہ نظر آتی ہے. ایسے ہی ہے نا کہ اذا ان اتانی یمشی اتیتہ، ہر والا میرے پاس وہ چل کے آتا ہے تو میں دوڑ کر آتا ہوں، چل کے آتا ہے تو میں دوڑ کر جاتا ہوں. سبحان اللہ. اور فرمایا اگر وہ مجھے کسی مجلس میں یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر مجلس میں، محفل میں اس کو یاد کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اپنے نفس میں اگر جی میں یاد کرتا ہے، ذکر نہیں فی نفسی ہی ذکرتہ فی نفسی، میں اس کو اپنے نفس میں یاد کرتا ہوں. اللہ تو ایسا ہے، فذکرونی اذکرکم. ہم پتہ نہیں کہاں کہاں تلاش کرتے رہتے ہیں، کون کون سے درباروں میں خجل ہوتے ہیں، اور کہاں کہاں پہ جا جا کے، اور کس سے. وہ اس نے تو بالکل کوئی واسطہ دیا ہی نہیں ہے، اس نے تو انتظار کی مہلت بھی نہیں دی. ٹھیک ہے، وہ جب میرے بندے تجھ سے سوال کریں، میرے بندے عبادی، اس میں بھی بہت محبت کا انداز، اور یہ شرف ہے اللہ کے بندوں کے لیے، بہت بڑا شرف ہے کہ اللہ نے اپنی طرف ان کو نسبت دی ہے، اپنی طرف منسوب کیا ہے یا نہیں. میرے بندے جب سوال کریں، عنی، میرے بارے میں پوچھیں، بار بار اللہ کی ضمیر، ہمیں تو اس یا سے بڑی محبت ہے جو بار بار اللہ کی طرف اشارہ کر رہی ہے، فإنی عنی عبادی. ٹھیک ہے،
تو جب بار بار اللہ کا ذکر آئے تو مسلمان جو اپنے رب سے محبت کرتا ہے اس کو خوش ہونا چاہیے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، جب اللہ کے رسول کا نام آتا ہے تو اس کو خوش ہونا چاہیے، اسے محبت چھلکنی چاہیے. یہ فطری اور طبیعی بات ہے، یہ فطری اور طبیعی چیز ہے، اس پہ کنٹرول نہیں ہوتا. مسلمان کو اس پہ اختیار ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ چیز ایسی ہے کہ جو فطرت کے اندر موجود ہے. اگر دل میں ایمان ہے تو یہ ساتھ چیز لگی ہوئی ہے. اس لیے تو فرمایا کہ اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کا دل کب کپا اٹھتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں کہیں سے بھی کی جائیں، کہیں بھی اللہ کا ذکر کیا جائے، وہ سن رہا ہو، اس کا دل کب کپا اٹھتا ہے. دل پہ اختیار نہیں ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہوتی، وہ نہیں بھی چاہے گا اس کا دل کب کپا اٹھے گا، آنکھوں سے آنسو. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، جب سنتے ہیں، جب سنے گا، جب اذا یہاں بھی اذا کا ذکر ابھی آگے آئے گا. یہ ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے، یہ مسلمان کے ایمان کی نشانی ہے. آپ نے ایمان کو ٹیسٹ کرنا ہے تو ٹیسٹ کر لیں. کئی بیوقوف جو ہیں جن کو بیچاروں کو سمجھ نہیں ہے چیزوں کی، وہ اپنے ٹیسٹ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں کہ حسین کا نام لو تو یہ ہو جاتا ہے، فلانے کا نام لو رضی اللہ تعالیٰ. عظیم ہستی ہیں، کوئی شک نہیں، ان کی محبت بھی ہے. ان کی محبت کی بنیاد کیا ہے؟ رسول اللہ علیہ وسلم کی محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت، دونوں محبتیں ہیں ان کے ساتھ. اور پھر ان کے جو شرف اللہ کے رسول نے بتایا وہ سب اپنی جگہ پر ہیں. لیکن اصل میں جو امتحان ہے وہ جس نام سے ہم نے آزمایا جانا، انہوں نے بھی آزمایا جانا ہے. کنہوں نے؟ حضرت حسین نے رضی اللہ تعالیٰ، اور سب نے آزمایا جانا ہے قیامت کے روز. اور جس کے بارے میں سوال کیا جائے گا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ہستی ہے، کیونکہ محمد الفرق بین الناس، محمد کریم لوگوں کے درمیان فرق کرنے والے ہیں. آج کل ہمارے کچھ مسلمان بھائی جو ہیں ان کے دلوں میں ایک درد ہے عجیب قسم کا، اور وہ ہو بھی ہونا چاہیے. وہ اس لیے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اہانت دیکھتے ہیں بار بار جگہ جگہ پہ دنیا میں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کی دھجیاں بکھرتے ہوئے دیکھتے ہیں آج کل ہم، یہ بھی اکثر یہ بڑے افسوس سے ذکر کرنا پڑتا ہے، یہ بتوں کی آمد جو عرب ممالک کے اندر ہو چکی یا دیگر ایسی چیزیں جو شروع ہو چکی ہیں، تو اس پہ بڑا دل دکھتا ہے. انسان جب کبھی اس طرح کی چیزوں کو پڑھتا ہے، پھر توحید کو پڑھتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تو اس کا دل میں ایک غم بھی ساتھ آ جاتا ہے کہ اس کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ چیز جس کی وہ بنیاد پہ وہ کھڑا تھا اور جس کی بنیاد پر کائنات بنی تھی، وہ کس طرح سے اس وقت جو ہے وہ زیر عذاب ہے. ولیعاذ باللہ من ذالک. فإنی قریب، میں قریب ہوں، ایک خبر تو یہ دی، کس کے بارے میں؟ اپنے بارے میں. یا دوسری خبر ساتھ ہی کیا دے دی؟ اور یہاں پہ واو نہیں ڈالا، یہ دیکھیے نا، فإنی قریب و اجیب. نہیں نہیں نہیں، فاصلہ تو ہے ہی نہیں نا کہیں پہ، جلدی بہت ہے ہمارے رب کو محبت کا ہے، محبت کا قرب ہے نا، قرب کا انداز ہے. میں قریب ہوں، سنتا ہوں، قریب ہوں، قریب اجیب. نوٹ کر رہے ہیں؟ قریب اجیب، قریب ہوں اور سنتا ہوں، یعنی سنتا ہوں مطلب قبول فرماتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ دعوت الداعی، پکارنے والے کی دعا کو. داعی، پکارنے والے کی دعا کو. یہ داعی یہاں پہ یا آنی چاہیے تھی، لیکن یا بھی نہیں ہے، یا بھی حذف کر دیا ہو جاتی ہے. مختصر کلمات رکھے گئے ہیں، مختصر کلمات ہیں، جیسے کہ المتعال، متعال میں یا نہیں ہے لیکن اس میں آنی چاہیے. تو یہ بار عجیب، اجیب دعوت الداعی اذا، جب دعانی، نون کے نیچے زیر ہے کیونکہ آگے یہ پھر اللہ کی طرف جا رہی تھی، وہ یہ یہاں پہ ذکر نہیں کی گئی. جب کبھی مجھے وہ پکار، آپ ذرا غور کریں نا، اجیب دعوت الداعی، میں پکارنے والے کی دعا کو سنتا ہوں. اب پکارنے والے کی دعا، پکارنے والا کون ہوتا ہے؟ جب وہ پکارے گا تب ہی داعی بنے گا نا. داعی کون ہوگا؟ جب وہ پکارے گا. پھر یہ کرنے کی کیا ضرورت تھی جب وہ پکارتا ہے مجھے؟ اللہ کو پسند ہے پکارنا، بار بار اللہ کہہ رہا ہے دعوت الداعی اذا دعانی. آپ نوٹ کر رہے ہیں شفقت اور محبت کیسے جھلک رہی ہے اس مقام پر؟ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، سنتا ہوں میں پکارنے والے کی دعا کو جب مجھے وہ پکارتا، جب وہ مجھے پکارتا ہے. اور جب پکارتا ہے تب، اس میں کوئی تاخیر نہیں ہے، یہ بھی اللہ کی طرف اشارہ ہے کہ جب کہیں پکارے گا، جہاں کہیں پکارے گا. جب اذا کے ساتھ یہ ظرف ہے نا، اس میں یہ بتایا جا رہا ہے وقت کے ساتھ کہ جب اس کے پکارنے کا وقت ہوگا، اللہ کو پکار رہا ہوگا تو اللہ اسی وقت سنتا ہے، وہ قریب بھی ہے، وہ سمیع بھی ہے، مجیب بھی ہے. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، بس دو باتیں اللہ نے کی ہیں، دو باتیں اللہ کا ہم سے مطالبہ ہے، تو وہ میری بات مانیں، میرے آگے جھکیں. فلیستجیبوا لی، وہ تو اجیب، میں تو سنتا ہوں.
فلاستجیب، ان کو بھی چاہیے نا میری بات مانیں. میں اگر ان سے کچھ کہہ رہا ہوں وہ استجابت ان کی طرف سے نہ ہو، اس کے آگے اور لام کی ضرورت نہیں تھی. استجابت جو ہے یہ عجابہ یجیبو یا جو ہے براہ راست متعدی ہوتا ہے. لام کے ساتھ اس میں ایک اور معنی داخل کر دیا گیا ہے، اسے تضمین کہتے ہیں. میں بتا چکا ہوں کئی بار آپ کو کہ تضمین الفعل معنی الفعل، ایک فعل میں دوسرے فعل کا معنی داخل کر دیا جائے، ایسا حرف لا کے جو اس فعل کے ساتھ خاص ہے. اس میں انقیاد کا معنی ہے، انقیاد کا معنی ہے میری بات کو صرف سنیں نہیں بلکہ میری بات کو سن کر مان لیں، جھک جائیں، انقیاد کا معنی ہے. جیسے کہ حدیث معاذ میں آتا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا معاذ بن جبل سے کہ تم جا رہے ہو انہیں تحت قوم اہل کتاب، تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، تم نے ان کو دعوت دینی ہے، پہلے تم نے کیا کرنا ہے؟ فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادت اللہ علیہ، کہ سب سے پہلے تم نے دعوت دینی ہے کس چیز کی؟ شہادت اللہ اور توحید کی دعوت دینی ہے. فإنہم اجابوا لک بذلک، اگر وہ تیری اس بات کو لام یہاں بھی آ گیا نا، اگر وہ تیری اس بات کو سن لیں صرف، اگر تیری اس بات کو مان لے، فاعلمہم ان اللہ غفر لہم خمس صلوات، پھر ان کو بتا اللہ نے پانچ نمازیں پڑھی، اگر تیری بات وہ مان لے. تو یہاں بھی وہی بات ہے، فلاستجیب بولی، بس وہ میری بات مانے، میرا کہنا مانے، امر ہے، امر ہے، لام امر کہے یہاں پہ، اس لیے ساکن ہو گیا ہے. ولیؤمنوا بی، اور مجھ پر ایمان لائیں. اللہ کا کہنا ماننا، اللہ کے آگے جھکنا، انقیاد اللہ کے اپنے ایمان کے ساتھ ملایا ہے، دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. ایمان کے بغیر انقیاد اور اللہ کا کہنا نہیں مانا جا سکتا. اگر کوئی مانتا ہے لیکن اس کا ایمان خالص نہیں ہے تب بھی فائدہ مند نہیں ہے. اور دو چیزیں اللہ نے فرمائی، لعلہم یرشدون، تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہو جائیں، تاکہ وہ ہدایت پائیں. یرشدون رشد یا رشد جو ہے سب میں کہتے ہیں انسان کی اس شعور کو جو اس کو صحیح راستے پر چلنا سکھاتا ہے، اس کی روشنی میں وہ صحیح راستے پر چلتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ میرے لیے نفع بخشیز کیا ہے، دین و دنیا کی مصلحت کس میں ہے اور نقصان اور فساد کس میں ہے. یہ مختصر سی بات تھی شاید کے مبارکہ کے سلسلے میں، بہت عظیم آیت ہے، اس میں اور بڑے معنی ہیں. انشاءاللہ ابھی شیخ صاحب بات کریں گے تو ہم بھی ساتھ ساتھ آپ کو بتا دیں گے. شیخ صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا آیت، جب اللہ نے ان کو جواب دیا کہ فإنی قریب، تو ہذا جواب، جواب و سؤال، یہ ایک سوال کا جواب ہے. سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اصحابہ، نبی کریم سے آپ کے بعد صحابہ نے یہ سوال پوچھا تھا. فقالوا یا رسول اللہ، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، اقریب ربنا فنناجیہ ام بعید فننادیہ، کیا ہمارا رب جو ہے وہ قریب ہے کہ ہم اس سے آہستہ سرگوشی میں اس سے مناجات کریں، یا وہ دور ہے کہ ہم بلند آواز سے اس کو پکاریں؟ تو یہ اس سوال کا جواب ہے. فنزل، تو آیت کیا نازل ہوئی؟ اذا سألك عبادی، کیسا محبت بر انداز ہے، اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب، کہ جب میرے بندے دوسرے سوال کریں میرے بارے میں تو میں قریب ہوں. لأن اللہ تعالیٰ الرقیب الشہید، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ رقیب. اور رقیب کسے کہتے ہیں؟ رقیب اللہ کا نام ہے، اس میں حسن ہے. اللہ کے ناموں کا بھی علم جو ہے اللہ کے بندوں ہمیں حاصل ہونا چاہیے، ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے. ہم پڑھتے ہیں وہ سے نام قرآن کریم میں پڑھتے ہیں، جیسے ہم اب سورۃ اخلاص کی تفسیر میں الصمد آیا تھا، قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، اللہ الصمد. الصمد کا مطلب کیا ہے؟ الرقیب کا مطلب ہوتا ہے ایسا حافظ، ایسا محافظ، ایسا نگران جس سے کوئی شے اوجھل نہیں ہے. الحافظ الذی لا یغیب عنہ شیء، ایسا حافظ نگران. یہ جو کیمرے نہیں لگے ہوتے، اگر آپ جو لوگ عرب ممالک میں آتے ہیں وہاں تو ہے کہ مراقبہ کیمرہ، مراقبہ کہ جی وہ نگرانی ہو رہی ہے جی آپ کی، سیکورٹی سرویلنس کیمراز ہوتے ہیں، سرویلنس ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ بیچارہ پھر ڈردار بنی کیمرہ. میں وہاں پہ حج پہ ہم گئے تھے، ان کو یاد ہی ہے، دو نفل پڑھنے تھے میں نے کہیں، تو بیچارہ وہ پولیس والا وہاں پہ ڈرا ہوا تھا، کہتا جی آپ کیمرے لگے ہوئے ہیں ورنہ آپ ادھر ہی پڑھ لیتے، آپ کی مہربانی ہے آنا پڑھیں. تو میں نے کہا یار یہ تو حرم کے ساتھ ہی اس کا ایسا بہر حال، تو کیمرے سے لوگ ڈرتے ہیں، مراد کہنے کے یہ ہے، اپنے بھی ڈرتے ہیں دوسرے بھی ڈرتے ہیں. تو اللہ کی نگرانی کیسے ہو، اللہ کا مراقبہ کیسا ہوگا؟ تو مراقبت اللہ کا احساس ہونا چاہیے یا نہیں؟ اللہ رقیب ہے، اللہ کیا ہے؟ رقیبیت. تو یہ شیخ صاحب اس کو بیان کر رہے ہیں، اور رقیب الشہید جو کہ ہر شے پر گواہ ہے، ہر شے کو دیکھنے والا ہے، اس کو جانتا ہے. المطلع علی السر و اخفا، اور ہر شے جو مخفی ہے اور اس سے بھی مخفی ہے، جو راز پوشیدہ ہے اور مخفی ہے، جو مخفی ترین ہے، اللہ اس پر مطلع ہے، اللہ اس کا علم رکھتا ہے. یا علم خائنۃ الاعین ما تخفی صدور، آنکھوں کی خیانت بھی جانتا ہے، دل جو چھپاتے ہیں ان کو بھی جانتا ہے، سینوں میں چھپا ہے اس کو بھی جانتے ہیں. فہو قریب ایضا من داعیہ بالاجابہ، اور وہ قریب ہے اپنے پکارنے والے کے کس طرح سے؟ بالاجابہ، اس کی دعا کی قبولیت کے اعتبار سے کہ وہ اس کو سنتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے.
لہذا قال اس لیے فرمایا اجیب دعوت الداعی اذا دعان کہ میں سنتا ہوں دعوت الداعی پکارنے والے کی دعا کو اذا دعان جب وہ مجھے پکارتا ہے جب وہ مجھے پکارتا ہے. یہ تھوڑا سا یہاں پہ ہم نے ذرا سمجھنا یہ جو اللہ کی ایک اور یہاں پہ جو ہے وہ صفت بیان ہوئی ہے کون سی بھلا اذا سألک عبادی انی فانی قریب. اللہ قریب ہے ایسا کہنا ٹھیک ہے یا نہیں؟ اللہ قریب ہے. اللہ خود کہہ رہا ہے میں قریب ہوں, ہم کیوں نہیں کہتے ہمیں اللہ قریب ہے؟ لیکن اس کی قرب کا مطلب کیا ہے, اس کی قرب کیسا ہے؟ اور یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات میں سے ایک عظیم اللہ کی صفت بھی ہے. تو اللہ کی صفات ہیں جن کی بعض صفات سے اللہ کے کا قرب جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ کہتے ہیں ہم سفر میں تھے, فجعل الناس یجہرون بالتکبیر, تو لوگ بلند آواز سے تکبیر پڑھنے لگے, تو آپ نے فرمایا کہ ایھا الناس اربعوا علی انفسکم, اے لوگو اپنے آپ پر نرمی کرو, اپنے نفس پر تھوڑی سی شفقت اور نرمی کرو. انکم لیس تدعون اصم ولا غائبا انکم تدعون سمیعا قریبا وهو معکم, تم کسی غائب کو یا ایسی ذات کو نہیں پکار رہے جو سنتا نہیں ہے, بلکہ تم اس کو پکار رہے جو سننے والا ہے اور قریب ہے. پکارنا جب دعا ہے نا, تو دعا میں کیا ہے؟ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ. اصل دعا میں یہ ہے کہ آپ عاجزی کے ساتھ پکاریں اور خفیہ, یعنی بہت زیادہ لوگوں میں شور نہیں کرنا چاہیے. دعا میں اصل کیا ہے کہ وہ خفیہ ہوتی ہے. تو یہاں بھی وہی چیز ہے, اذا سألک عبادی انی فانی قریب. قرب جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ثابت ہے, اس کی کئی صورتیں ہیں قرآن اور حدیث میں وارد ہوئی ہیں, لیکن یہ قرب جو ہے وہ یہ اس طرح سے عام نہیں ہے جیسے کہ اللہ کی معیت ہے. معیت سمجھتے ہیں؟ ساتھ ہونا, معیت ہے نا ساتھ ہونا. جیسے کہ قرآن کریم میں سورہ حدید میں آتا ہے, آیت مبارکہ ہے, والذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم, اور وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو. یہ اللہ کی کیا ہے؟ اللہ کی معیت ہے. معیت کیا ہوتی ہے؟ ساتھ, مصاحبت. لیکن اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے کہاں ہے؟ عرش پر. الرحمن علی العرش استوى, اپنے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے بھی وہ ہوتے ہوئے وہ ہمارے قریب ہے, ساتھ ہے. کیسے ساتھ ہے؟ ریشان کے شاید ہیں. کیا وہ آسمانوں سے نیچے آ گیا ہے معاذ اللہ؟ یہ جو لوگ سوچتے ہیں نا کہ وہ اس کی ذات یہاں پہ ساتھ ہے, یہاں ہم سورے کے ساتھ ہیں, نہیں, یہ غلط ہے. یہ انسانوں پر قیاس کرنا ہے, مخلوق پر قیاس کرنا ہے. کیا اس کو کچھ چیز یا جہات محیط کر سکتی ہیں؟ نہیں, وہ عرش پر مستوی ہے, اس کے قدموں تلے زمین و آسمان ہے. وسیع کرسیہ السماوات والارض, اس کا عرش جو ہے ہر شے کے اوپر ہے اور وہ عرش پر مستوی ہے, اور عرش پر مستوی ہوتے ہوئے وہ ہمارے ساتھ ہے جیسے اس کی شان کے شایان. باقی مایت کا لفظ جہاں پہ آتا ہے یہاں پر ہے, او معکم یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها, اللہ جانتا ہے. یہ تمام اللہ کے علم کی بات ہو رہی ہے نا. تو بعض آیتوں میں جہاں مایت کا ذکر ہے وہاں اللہ کے علم کی بات ہے کہ اللہ جانتا ہے, اس کا اپنے علم کی مایت ہے. بعض میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نصرت کی مایت ہے, اور اللہ کی جو ہے نا وہ یعنی نصرت کی اور اللہ کی مدد کی معیت ہے. جیسے کہ نبی کریم جب ابوبکر صدیق کے ساتھ غار میں تھے اور کفار سر پر آ گئے, تو آپ نے کیا فرمایا تھا کہ لا تحزن ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحب لا تحزن ان اللہ معنا. یہ معیت ان دو کو ہی ملی ہے قرآن میں یہاں پہ جو ذکر, بڑی شان والی بات کہ اللہ نے کہا کہ ہم دونوں کے ساتھ اللہ ہے. کیسی شان ہے, سبحان اللہ, کیسی شان ہے. تصور کر سکتا ہے انسان, قرآن کریم میں ذکر ہو گیا, اس معیت کا ذکر قیامت تک پڑھا جاتا رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو یہ ان کی شان تھی صدیق کی رضی اللہ تعالی عنہ. یہ معیت کسی اور صحابی کے ساتھ نہیں ہے, یہ جو یہاں بیان ہوئی ہے, سمجھ گئے ہیں؟ یہ خاص معیت ان دونوں کو حاصل تھی, جو ایک رسول اکرم ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دوسرے ان کے صحابی ہیں, دوسرے صدیق ہیں. اور اس طرح سے یہ معیت کفار کو کے ساتھ کا ذکر نہیں ہے. وہ معکم اینا ما کنتم, یہ معیت اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کی معیت ہے, تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. یہ معیت کیسی ہے؟ یہ ہم سوچتے ہیں نا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جی وہ جو ہے وہ مستوی عرش ہو اور عرش پر مستوی ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ ہو. ہمارے ذہن میں تصور, جو ہمارے ذہن سے مراد ہے کہ عام جو لوگ سوچتے ہیں وہ مخلوق کی طرح سوچتے ہیں, اور پھر وہ کیا ایک فاسد عقیدہ پیدا ہو جاتا ہے کہ اللہ معاذ اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے ہمارے ساتھ ہے. ٹھیک ہے نا, ایسا کچھ نہیں ہے, یہ شرک ہے. اللہ کی صفات میں, اللہ کی ذات میں یہ وہ چیز ہے کہ جس کا کوئی دلیل نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو مصاحبت ہے اس کا ساتھ
جیسے اس کی شان کے شایان ہے, وہ نصرت کے ساتھ بھی ہے, بعض آیات میں نصرت کے ساتھ, جیسے اللہ نے فرمایا موسیٰ اور ہارون کو فرمایا کہ فذھبا اننی معکما اسمع و ارى, میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں. اللہ اپنی حفاظت کے بھی ساتھ ہے, اپنے علم کے ساتھ بھی اللہ نے محیط کیا ہوا ہے, اور اللہ کی معیت جیسے اس کی شان کے شایان ہے. بعض معیت کا ویسے انکار کر دیتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہوگی تو مسئلہ پیدا ہو جائے گا. مسئلہ آپ کے ذہن کے اندر پیدا ہوتا ہے, مسئلہ اللہ کی بس میں نہیں ہے. جب اللہ کو مخلوق پر قیاس کرتے ہیں نا تو پھر سارے فاسد معنی پیدا ہو جاتے ہیں کہ جی وہ آسمان کے نیچے بھی ہے معاذ اللہ, ہمارے ساتھ ہے, یا وہ بلڈنگ کے اندر. اللہ نے ذکر کیا کسی بلڈنگ کا, یہ عمارت کا, کہ جی ایسے جگہوں پر اللہ تعالیٰ معاذ اللہ پھر ہو جائے گا؟ اللہ نے جگہ کا ذکر کیا, اللہ نے انسانوں کا ذکر کیا, اپنے بندوں کا ذکر کیا. وہ ما کم عئی نما کن تم, جیسے اس کی شان کے شایان ہے. ہم ابن تیمیہ نے مثال دی ہے کس کی, کہ چاند جو ہے وہ آسمان پر ہوتا ہے اور ہم زمین پہ چلتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ چاند ہمارے ساتھ, ہم چل رہے ہیں, تو چاند آپ کے ساتھ تو نہیں ہے, وہ تو آسمان پر ہے. یہ مخلوق کی اللہ کی اس کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا, لیکن سمجھانے کے لیے جب یہ ممکن ہے تو اللہ کی, تو ہم اس کی حقیقت کو جانتے ہی نہیں ہیں. جیسے اس کی شان کے شیاں ہیں ہم اس کو پر ویسے ہی ایمان لاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے ینزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث الليل الاخر, کہ جب رات کا تیسرا پہر ہوتا ہے ہر رات کو اللہ نزول فرماتا ہے کس پہ؟ آسمان دنیا پر. یہ بھی قرب ہے کہ نہیں, مکانی قرب ہے نا. اب اللہ نزول فرماتا ہے آسمان دنیا پر, اور وہ کہتا ہے کہ میں یہ دعونی فاستجیب لی, کون ہے جو مجھے پکارے مجھ سے دعا کرے, یہی بات, تو میں اس کی دعا کو سنتا ہوں. میں یسالونی فاعطیہ, کون ہے مجھے سوال کرے میں اس کو عطا کرتا ہوں. میں یستغفرونی فاغفر لہ, کون ہے جو اس سے مغفرت طلب کرے میں اس کو معاف کرتا ہوں. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, اور اللہ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. اب کئی لوگ جو ہیں بیچارے اپنے سادی سی انداز میں کہتے ہیں کہ پھر مطلب ہوا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عرش پر بھی ہے, وہ آسمان دنیا پر بھی ہے, وہ ہمارے ساتھ بھی ہے. یہ غلط کلام ہے, یہ اس طرح نہیں بولنا ہے. اللہ نے کہیں نہیں کہا میں آسمان دنیا پر بھی ہوں. اللہ نے کیا فرمایا کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, الرحمن علی العرش پر مستوی, عرش استوا, عرش پر مستوی ہوتے ہوئے اس کا نزول فرمانا آسمان دنیا پر حق ہے, جیسے اس کی شان کے شایان ہے. اور عرش پر مستوی ہوتے ہوئے ہی اس کا ہمارے ساتھ ہونا بھی حق ہے. کیسے؟ جیسے اس کی شان کے شایان ہے. ہم اس پر اپنے پر قیاس نہیں کر سکتے. نہ اس سے یہ لازم آتا ہے کہ آسمان کے نیچے آ گیا, نہ اسے معاذ اللہ یہ لازم آتا ہے کہ وہ کسی جہاد ہے اس کو گھیر لیا ہے, کسی مکان میں معاذ اللہ حلول کر گیا ہے. یہ سب جو قیاسات ہیں یہ باطل ہیں, اور یہ انسانوں پر مخلوق پر قیاس کرنے سے پیدا ہوتے ہیں. اللہ کی معیت, اللہ کا نزول السماء دنیا, اور اللہ کا عرش پر مستوی ہونا ویسے ہے جیسے اس کی شان کے شایان. ہمارا سب پر ایمان ہے, واضح, صحابہ کرام اس پر ایمان لے کر آئے, انہیں کوئی اشکال نہیں تھا, ٹھیک ہے. وہ اپنے رب کو اپنے اوپر قیاس نہیں کرتے تھے. دوسری بات یہ دیکھیے نا کہ یہ جو وقت ہے یا فاصلہ ہے یہ سب اللہ کی مخلوق ہے یا نہیں, ٹھیک ہے نا. اب نزول سے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اچھا وہ نزول سے اوپر سے نیچے آ جائے گا تو عرش پر تو نہیں ہوگا. نہیں, عجیب و غریب چیزیں ہیں یہ. انسان پر, انسان اگر چھت پر ہے تو زمین پر کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر چھت پر ہے تو اس کو اتر کے نیچے آنا پڑے گا پھر زمین پر ہوگا. یہ انسان کا یہ مسئلہ ہے نا, انسان فاصلے کا بھی محتاج ہے اور وقت کا بھی محتاج ہے. ایک ہی وقت میں اوپر بھی ہو نیچے بھی ہو نہیں ہو سکتا نا. نزول کرے گا اگر نیچے تو پھر کیا ہوگا؟ اوپر کا چھوڑنا پڑے گا. نزول کے ساتھ فاصلے کا محتاج ہے, وقت کا بھی محتاج ہے. اللہ نہ فاصلے کا محتاج ہے معاذ اللہ, نہ وقت, دونوں اس کی مخلوق ہیں. دونوں اس کی مخلوق, فاصلہ بھی اس کی مخلوق ہے, جہاد بھی اس کی مخلوق ہیں, اور اس طرح سے وقت بھی اس کی مخلوق ہے. اس لیے اس کو مخلوق پر قیاس نہیں کیا جا سکتا, ٹھیک ہے. اللہ عرش پر ہی مستوی ہوتا ہے, اور مستوی ہوتے ہوئے وہ نزول فرماتا ہے. ایسے کہ عرفہ کے روز حاجیوں کے بھی وہ قریب ہوتا ہے, یوم عرفہ کے روز, ٹھیک ہے نا. اس کے بارے میں حدیث آتی ہیں کہ وہ قریب ہوتا ہے, اس کا دنوف ہے. ابن تیمیہ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے, انہوں نے کہا کہ تم جو قریب کے معنی سے یا اللہ کے نزول کے معنی سے آسمان دنیا پر ہر رات جو ہوتا ہے, جو یہ سمجھتے ہوئے نا کہ شاید معاذ اللہ اللہ عرش پر مستوی کیسے ہو سکتا ہے, تو تمہاری عقل جو ہے نا وہ اس کے اندر اپنی جو قیود ہیں ان کے اعتبار سے سوچتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ قریب فی علوہ, کہ اللہ جو ہے وہ اپنی علو کے باوجود ہمارے قریب ہے, اپنے علو کے باوجود ہمارے قریب ہے. اور وہ اس طرح سے وہ کہتا ہے, یا وہ کہتا ہے علی فی دنوی, اور وہ بلند ہے, یعنی وہ بلند ہے وہ ہمارے قریب بھی ہے, اور قریب ہے تو بلند بھی ہے. اب قریب کیسے ہے؟ جیسے اس کی شان کے شایان ہے. اور قرب میں نے بتا دیا کہ قرآن و حدیث میں جہاں ذکر ہوا وہاں خاص خاص سیاق میں ذکر ہوا. جیسے شاید میں آپ نے دیکھا یہاں کس کے لیے ذکر ہوا؟ قرب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, دعا کرنے والے کے لیے, کہ جب دعا کرے گا فانی قریب, تو میں قریب ہوں اس کے. اب قریبی کا معنی قریب ہی ہوتا ہے,
اس کا مطلب معلوم ہے، یہ نہیں کہ اس کا معنی ہی نہ کرو، ہم پتہ ہے قریب قریب ہوتا ہے، لیکن ہر انسان کا قریب ہونا فرق ہوتا ہے، ہر مخلوق کا قریب ہونا فرق، ایسے نہیں ہے، ایسے ہی ہے نا، انسان کا قرب چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ مختلف طرح سے ہے. جیسے مائیت کی بات ہم کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ایک بندہ مسافر ہے، سامان گھر میں رکھا ہوا اس نے، ٹھیک ہے نا، اور وہ آپ سے ملنے کے لیے آیا، آپ کا یہ سامان کیا ہے جی، آپ کا وہ چیز لے کر آئے، ہاں میرے ساتھ ہی ہے، اس کے پاس تو نہیں ہوتی، گھر پڑی ہوتی ہے، کبھی وہ کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، کرو خیر ہے، میں ساتھ مطلب کیا ہے، میرا ساتھ یعنی میری جو سپورٹ ہے وہ تمہارے ساتھ ہے، تو یہ بھی معنی مخلوق اعتبار سے بھی بدل جاتے ہیں. تو اللہ کے بارے میں ہمیں کوئی ضرورت نہیں کہ ہم اپنی جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ قیافہ آرائیاں کریں، اس کو اللہ پر جو ہے اللہ کی شان کے مطابق ہی سمجھنا اور ماننا چاہیے، اور اس پر ایمان بھی لانا چاہیے کہ اللہ قریب ہے. لیکن اس میں بڑا حسن ہے اس کے اندر، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. ذرا غور کریں نا، ہم اگر صرف دعا کر رہے ہیں، سب کر رہے ہیں کہ اللہ ہمارے قریب ہے، جیسے اس کی شان کے شایا ہے، اور عرش پر مستوی ہے، عرش پر مستوی ہے، اور جمیع کائنات اس کے تحت ہے، ٹھیک ہے نا، وہ سب سے بلند ہے، وہ عالی ہے، کائنات سے منفصل ہے، کائنات سے بلند ہے، سب مخلوق اس کے نیچے ہیں، وہ سب سے بلند ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے بھی، اپنی صفات کے اعتبار سے بھی، اور ہمارے بالکل قریب. جب دعا کر رہے ہیں اللہ میرے قریب بھی ہے، تو یہ ایک اس کا ایک اپنا ہی ایک تصور، اپنا ہی حسن ہے، اپنی لذت ہے اس کے اندر. تو یہی بات یہاں پہ ہو رہی ہے. تو شیخ صاحب یہاں فرما رہے ہیں کہ وہ قریب العید من داعی ہی بالاجابت، لہٰذا قال اجیب دعوت الداع اذا دعا ونوعان. کہہ رہے ہیں کہ دعا جو ہے وہ دو طرح کی ہے، دعا جو ہے وہ دو طرح کی ہے، ایک دعا عبادہ اور ایک دعا مسئلہ، ایک دعا عبادہ اور ایک دعا مسئلہ. دعا عبادہ اور مسئلہ میں کیا فرق ہے؟ کہ دعا عبادہ جو ہے اس کے اندر اللہ سے سوال نہیں کیا جاتا، وہ عبادات ہیں، آپ کا رکوع ہے، سجدہ ہے، سجدے میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، سوال بھی آ جاتا ہے اور سجدہ بھی آ جاتا ہے، طواف ہے، اس طرح سے نماز ہے، قربانی ہے، یہ سب چیزیں اسے دعا العبادہ، یہ عبادہ، یہ عبادہ، یہ دعا کہا جاتا ہے. دعا المسئلہ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ اللہ سے سوال کرتے ہیں کہ اللہ مجھے یہ دے دے، مجھے یہ عطا کر دے، آپ مانگتے ہیں، طلب کرتے ہیں، اس میں ندا ہے یا سوال ہے، اس میں کیا ہے، ندا ہے، پکارا جاتا ہے، یا اللہ سے کوئی چیز مانگی جاتی ہے، یہ دعا مسئلہ ہے. دونوں طرح کی دعا اس کے اندر آ جاتی ہے. جب بندہ نماز پڑھتا ہے تب بھی اللہ قریب ہوتا ہے، رکوع کر رہا ہے، ایک دوسرے کو یہ جو ہے نا ان کے اندر تلازم ہے، دوسرے کے ساتھ یہ ملے ہوئی ہیں، الگ الگ نہیں ہوتے. کیونکہ اگر آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں تو یہ مستلزم ہے دعائے مسئلہ کو. آپ رکوع کیوں کرتے ہیں، قیام کیوں کر رہے ہیں، اللہ سے کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں نا، جنت طلب کر رہے ہیں نا، جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں نا آپ. اس لیے یہ دعا اگر عبادہ بھی ہے تو وہ دعا مسئلہ اس کے اندر مستلزم ہے، اس کو لازم کر رہا ہے کہ یہ تو آپ کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں تو آپ اللہ سے طلب کر رہے ہیں تو آپ عبادت کر رہے ہیں نا، ورنہ کیوں عبادت کریں گے. ایک بندہ قبر پہ جا کر سجدہ کیوں کرتا ہے، ویسے اس کو دل کرتا ہے کہ میں تھوڑی سی ایکسرسائز کرنی ہے، میں نے آج سجدہ کروں، کیوں کرتا ہے، اس سے کوئی توقع ہوتی ہے نا، کچھ مانگنا چاہتا ہے نا، کوئی اس سے نفع و نقصان اس سے امید رکھتا ہے نا کہ نفع دے گا یا نقصان سے بچائے گا، تو ہی سجدہ کرتا ہے نا جا کے. اسی طرح سے جب ہم اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، ہم اس کے لیے قربانی کرتے ہیں، ہم اس کے لیے نظر دیتے ہیں، ہم اس کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے معاملات قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، ہم اس کے لیے طواف کرتے ہیں بیت اللہ کا، ہم جب اسی کے لیے حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں، تو یہ کیا ہماری صرف ایسی بیکار مشق ہوتی ہے معاذ اللہ، بلکہ اس کے اندر دعا چھپی ہوتی ہے نا، سوال چھپا ہوتا ہے نا کہ اللہ مجھے جنت دے دے جہنم سے بچا لے، رحمت دے دے عذاب سے بچا لے، یہی ہے نا. تو اس لیے یہ چیزیں دونوں لازم ملزم. اور جب بندہ سوال کرتا ہے اللہ سے کہ اے اللہ تو کیا یہ عبادت نہیں ہے، جب سوال کرے گا تو کیا اس کو نفع نقصان کا مالک نہیں مانتا، کیا اس کو الہ نہیں مانتا، ماننا چاہیے نا، جس کی توحید خالص ہے وہ تو مانتا ہے. تو اس لیے سوال کے اندر بھی یہ جو آپ کی عبادت ہے یہ چھپی ہوئی ہے، متضمن ہے، یہ سوال عبادت کو متضمن، اس کے اندر موجود ہے یہ کہ آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اللہ کو الہ مانتے ہیں، اسی لیے اس کو آپ پکارتے ہیں. اور دعا هو العبادہ، اللہ کا فرمایا کہ دعا جو ہے وہی تو عبادت ہے، تو اس لیے دعا جو ہے بہت بڑی عبادت ہے، بلکہ دعا عبادت کی جان ہے، بلکہ کل دین کی اگر آپ عبادت کو دیکھیں تو اصل میں دعا ہی ہے، پکارنا ہی ہے، چاہے آپ اس کو اپنی زبان حال سے اللہ کو پکار رہے ہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں، عبادات کر رہے ہیں، یا اللہ کو اپنی زبان سے آپ اللہ کو جو ہے وہ پکار رہے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دعا هو العبادہ، اور دعا کو جب آپ اللہ کی بجائے غیر اللہ کی طرف پھیریں گے تو یہ شرک ہو جائے گا. واضح کہتے ہیں دعا سے کیا فرق پڑتا، دعا ہی تو عبادت ہے اصل میں، اور جب آپ دعا کو غیر اللہ کی طرف پھیریں گے تو یہ تو شرک اکبر ہے. تو اس لیے یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، دعا و عبادہ و دعا و دعا و مسئلہ. شیخ صاحب کہتے ہیں القرب نوعان، دو طرح کا قرب ہے، قرب بعلمہ من کل خلقہ،
ایک اللہ کے جو علم کا قرب ہے جو ہر مخلوق کے ساتھ ہے ایک وہ ہے، وقرب من عابدیہ وداعیہ بالاجابت والمعونت والتوفیق، اور ایک اللہ کا قرب وہ ہے جو اپنے عبادت گزار بندوں کے لیے ہے اور اس کو پکارنے والوں کے لیے ہے، اور اس کی یعنی وہ قرب کیسا ہے، اللہ کی قبولیت کے صورت میں اور اللہ کی مدد کی صورت میں اور اللہ کی توفیق دینے کی صورت میں۔ شیخ صاحب نے دو طرح کا قرب بیان کیا، ایک قرب کا عام معنی کیا ہے کہ اللہ کا قرب اپنے علم کے اعتبار سے ہے، یہ کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ اپنے علم کے اعتبار سے قریب ہے، لیکن یہ جو مطلب ہے کہ اللہ اپنے علم کے اعتبار سے قریب ہے، اللہ کا علم ہر شے کو محیط ہے، ٹھیک ہے، یہ معنی اس طرح سے علم کے اعتبار سے قرب جو ہے قرآن میں بیان نہیں ہوا ہے کہ اللہ اپنے علم کے اعتبار سے ہر ایک کے قریب ہے، یہ ہمارا ایک لازم معنی ہے، یہ معنی درست ہے، یہ اللہ کے قرب کا لازمہ ہے، سمجھ گئے، جب ایک ذات قریب ہے ہمارے، جیسے اس کی شان کے شایا ہے، ہم تعویل نہیں کرتے، جیسے ہمارے وہ قریب ہے تو پھر کیا اس کا قرب جو ہے اس کے علم کو شامل نہیں ہے، اس کا علم نہیں ہوگا ہمارے سے، ہمارے بارے میں اس کی قدرت اور تائید نہیں ہو سکتی، ہو سکتی ہے نا، اور وہ ساری چیزیں جو اس کی ذات کی صفات باری تعالیٰ سے متصف ہیں وہ ساری اس کے ساتھ وہ ذات متصف ہے، لیکن یہ کہنا کہ صرف قرب ہے، صرف علم کے ساتھ قریب ہے، یہ بات تھوڑی کمزور بات ہے، ٹھیک ہے نا، اور جو کبار علماء ہیں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے تفصیل سے صفت قرب کے بارے میں لکھا ہے، ان کے مراد جو بھی ہے شیخ صاحب کی مراد ٹھیک ہے، ان کی بات ٹھیک ہے، میں تعبیر کی بات کر رہا ہوں، کبھی ہوتا ہے کہ کوئی عالم بات کرتا ہے تو اس کی بات کا معنی درست ہوتا ہے لیکن اس کی تعبیر اتنی جو ہے وہ قوی نہیں ہوتی، انداز اسلوب اتنا قوی نہیں ہوتا، اس لیے میں نے آپ کو مسئلے کی وضاحت کر دی تاکہ آپ کو اس کا جو ہے وہ علم رہے۔ تو اس لیے ہر انسان کی جو بات ہے وہ اس کو لیا بھی جا سکتا ہے اور اس کو چھوڑا بھی جا سکتا ہے، بشرطے کہ ہم نے دلیل کی پیروی کرتے ہیں اور دلیل کو دیکھیں کہ راجے کس طرف ہے۔ تو قرب جو ہے نا قرآن کریم میں جو بیان ہوا، میں نے بتایا وہ خاص ہی بیان ہوا ہے، یہ آپ نے ایک دیکھ لیا نا، آپ نے اسے ابھی آئے تھے، دوسرا حدیث کے اندر بھی قرب خاص مانگنے والوں کے لیے، پکارنے والوں کے لیے، پھر وہ جو قرب آتا ہے اللہ کا، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، آتا ہے نا سورہ قاف میں، وہ کیسا ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید، وہ کہ جو دو فرشتے ہیں جب اس کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، اب ذرا اس کو سمجھیں، اس مقام کو بھی سمجھ لیں تاکہ یہ مسئلہ، کیونکہ یہ ایسی جگہ ہیں جہاں پہ صوفی اپنا شرک پھیلاتے رہتے ہیں اور کئی متکلمین یا دیگر اپنا وہ انکار کرتے رہتے ہیں صفات کا، تو صحیح سمجھنا ہے صفات کو، جسے صحابہ کرام نے سمجھا ہم بھی ویسے سمجھتے ہیں اور سلف صالحین نے ہمیں سمجھایا ہے، کوئی اس میں اشکال نہیں ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم اس کی جو رگ جان ہے اس سے زیادہ ہم اس کے قریب ہیں، کب، یہاں پہ عز کے ساتھ اس کو مقید کیا ہے، جب دو لینے والے اس کو لیتے ہیں، ابھی وہ دائیں اور اس کے بائیں طرف ہیں، اور وہ فرمایا کہ کوئی جب کلمہ منہ سے وہ نکالتا ہے کوئی بھی، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس کے دل میں کیا خیال گزرتا ہے، نالو مات وسوسہ بھی نفس، اگر فرمایا کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ کوئی کلمہ اس کی زبان سے نہیں نکلتا ہے، کوئی لفظ نہیں وہ نکالتا ہے، مگر یہ کہ اس کے پاس ایک کیا ہے، رقیب عتید، ایک محافظ ہے، عتید کا مطلب ہوتا ہے جو حاضر اور تیار، کیا مطلب ہے، حاضر اور تیار بیٹھا ہوا ہے، جیسے ہی نکلے گا اس کو فوراً وہ نوٹ کر لے گا، اچک لے گا اور اس کو لکھ لے گا۔ تو یہ ابن تیمیہ نے یہاں پہ اس کی توجیہ کی ہے کہ یہاں پہ اس کے ساتھ مقید کیا گیا، یا اللہ کے قرب کا مفہوم اصل میں اللہ کے جو ملائکہ ہیں نا، وہ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ ان کا قرب ہے، اور چونکہ اللہ کی وہ مخلوق ہیں، اللہ کی طرف سے مامور ہیں، تو ان کا قرب دراصل اللہ کا ہی قرب ہے کہ اللہ اپنے علم، اپنے احاطہ علمی، اپنی قدرت کے ساتھ ہمارے وہ قریب ہے۔ اسی طرح سے جو ہے وہ سورہ واقعہ میں ذکر ہوتا ہے کہ جب فلولا اذا بلغت الحلقوم و اذا بلغت وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، جب یہ روح اس کی حلق کو آ جاتی ہے نا، جب فرشتے روح نکالتے ہیں، تو یہ بھی اس وقت کی بات ہے کہ ہم جو ہے وہ اس تم سے زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں، یہاں مراد بھی اللہ کے جو ملائکہ ہیں جو روح قبض کرنے کے لیے آئے ہیں ان کا قرب یہاں پر مراد ہے۔ تو یہ سب قرب خاص کی جو ہیں وہ یہ مثالیں ہیں، اس طرح جو حدیث میں آپ نے سنا وہ بھی قرب خاص کی مثال ہے، یا فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، جو محسن ہیں احسان کرنے والے، جن کو احسان کا درجہ ملتا ہے اپنے دین میں، تو اللہ کی رحمت ان کے کیا ہوتی ہے، قریب ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ رحمت جو کہ مؤنث ہے، قریبت نہیں فرمایا، کیا فرمایا، قریب، سمجھ آ رہی ہے بات، قریب، کیوں،
قریبتن آنا چاہیے تھا نا کہ رحمت مؤنث ہے تو قریبتن اس کا وصف آ کے آنا چاہیے تھا. قریب ان اس لیے فرمایا کہ اسی چیز کو بیان کرنے کے لیے کہ اللہ کی رحمت تو قریب ہوتی ہے, اللہ خود بھی قریب ہوتا ہے, یعنی دونوں معنی یہاں پر موجود ہیں. ٹھیک ہے, رحمت اللہ کیونکہ مضاف جو ہے وہ مضاف علیہ سے کسب کرتا ہے معنی کو, تو اس لیے یہ دونوں کی رعایت یہاں پہ کی گئی. تو بہرحال یہ ذرا چند باتیں تھیں کہ قرب کا جو وصف ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, یہ جیسے اس کی شان کے شایان ہے, قریب کا معنی قریب ہوتا ہے, اور یہ خاص قرآن کریم میں مقامات پر یا حدیث میں بیان ہوا, کہیں محسنین کے ساتھ ہے, کہیں پر پکارنے والے دعا کرنے والوں کے ساتھ ہے, کہیں پر اللہ کے جو فرشتے اور ملائکہ ہیں جب وہ روح قبض کرتے ہیں یا انسان کی جو الفاظ ہیں ان کو لکھتے ہیں لیتے ہیں ان کے حوالے سے یہ خاص ہے. تو اس طرح سے بیان ہوا, جبکہ معیت اللہ کا جو ساتھ ہے یہ عام بیان ہوا ہے, پھر اس عام بھی بیان ہوا ہے اور خاص بھی بیان ہوا ہے. خاص کون سا ہے؟ اس میں اللہ کی نصرت ہے, اللہ کی تائید ہے, اللہ کا علم ہے, تو وہ الگ سے بیان ہوا. بہرحال یہ ایک کچھ اس کے بارے میں تفصیل تھی. تو یہ سب کہتے ہیں کہ فمن دعا ربہ بقلب حاضر, پس جس نے پکارا اپنے رب کو حاضر دل کے ساتھ, کیسے؟ حاضر دل کے ساتھ. اور فرمایا کہ وہ دعا ان مشروع, اور ایسی دعا کے ساتھ جو مشروع ہے, جو اللہ نے شریعت میں جس کا ہمیں طریقہ بتایا ہے نبی کریم کی سنت کے ذریعے معلوم ہوتی ہے. کیا مطلب ہے دعا ان مشروع؟ کہ دعا کی کچھ شرائط ہے نا, کہ انسان سب سے پہلے انسان کا عقیدہ درست ہو, جو کھا رہا ہے وہ حلال ہو, ٹھیک ہے, اور پکارنے کے ادب بھی اس کو آتا ہو, اللہ کی توحید بیان کرے, نبی کریم پر درود بھیجے, پھر اپنی حاجات کو طلب کرے, پھر ان اوقات کو بھی جانتا ہے جن اوقات میں دعائیں قبول ہوتی ہیں, تو پھر اس کی جو قبول ہونے کی جو امکان ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. اللہ تو سنتا ہے, اس نے کہہ دیا کہ جب مجھے پکارے گا, اذا دعان, میں سنتا ہوں. قبول کرتا ہے, قبول کرنے کے طریقے مختلف ہو سکتے ہیں, جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا یا اس کو وہ چیز عطا کر دے گا جو اس نے مانگی ہے. کبھی تھوڑا سی تاخیر ہوتی ہے, یہ بھی حدیث میں آتا ہے, اللہ چاہتا ہے بندہ ذرا پوری طرح مخلوق سے منقطع ہو جائے, خلائق سے ہر طرح کا تعلق توڑ لے اور میرے لیے خالص ہو جائے, اللہ کے اوپر بار بار اللہ سے مانگے اور اسی کے سامنے گریہ زاری کرے. کبھی اللہ اس کو وہی چیز عطا کر دیتا ہے, کبھی اللہ اسے اس چیز سے بہتر عطا کر دے, یا اس کے عوض کوئی بڑا شر جو اس کی طرف آنا ہوتا ہے اس کو اللہ دور کر دے, یہ بھی ہوتا ہے اس دعا کا نتیجہ. اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اللہ اس کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیتا ہے اپنے بندے کے لیے. جو بندے کے لیے بہترین فیصلہ ہوتا ہے نا, اللہ وہ فرماتا ہے. ہم تو سوچتے ہیں اپنے اعتبار سے, اللہ ہمارے لیے وہ فیصلہ فرماتا ہے جو اس کے ہاں ہمارے لیے بہترین ہے. ٹھیک ہے, تو فرمایا کہ جب بندہ اپنے حاضر دل کے ساتھ اللہ کو پکارے گا, وہ دعا ان مشروع, اور وہ دعا جو شریعت کے اندر اللہ نے ہمارے لیے جو مشروع فرمائی ہے اس کو اختیار کرے گا. آگے فرمایا ولم یمنع مانع من اجابۃ الدعاء, کتنی خوبصورت بات ہے. شیخ صاحب نے کہا کہ تین چیزیں ہیں, دل حاضر ہو, کیونکہ اللہ غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتا, حدیث میں آتا ہے. اس نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ غافل دل کی دعا, اب نماز بھی دعا ہے نا ساری, نماز میں بندہ غافل ہو تو پھر سوچنا چاہیے کہ میری نمازیں کہاں جا رہی ہیں. دعا کر رہا ہے اور دعا میں اگر دل حاضر نہیں ہے, بس ایک روٹین بنائی ہوئی, ہاتھ اٹھا کے یہ دعائیں پڑھ لی, کچھ پتہ نہیں کیا ذکر ہیں صبح شام کے. کئی لوگ کہتے ہیں ہم اذکار کرتے ہیں, ہم کر رہے ہیں, نتیجہ نہیں ملتا. بھائی جب دل غافل ہوگا, ذکر تو دعا ہے ساری. آپ جو اذکار کر کے, کئی صرف سارے کہتے ہیں کہ جب آپ نے ذکر کیا آپ کا دل غافل تھا نا, دوبارہ دہرائیں اپنے اذکار اور توبہ بھی کریں اللہ سے. کیونکہ ذکر اصل تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اللہ کو پکار رہے ہیں, دم کر رہے ہیں کسی بندے پر, وہ بھی دعا ہے. دم اصل میں دعا ہوتی ہے, آپ رقیہ کر رہے ہیں کسی کو, وہ دعا ہے اللہ کی طرف سے کہ اللہ کو شفا دے دے, آپ چیزیں پڑھ رہے ہیں. تو ان تمام چیزوں میں دل حاضر ہونا چاہیے. دل کیا ہونا چاہیے؟ توکل ہونا چاہیے اللہ پر, خشوع للہیت, یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ اس وقت حاضر ہونی چاہیے. تو شیخ صاحب نے پہلی بات کیا کہ بقلب حاضر, دوسری بات کیا ہے کہ دعا بھی مشروع ہو, خود ساختہ دعا نہیں ہونی چاہیے, خود ساختہ چیزیں گھڑنا یا طریقہ اختیار کرنا جو بدعتی طریقہ وہ جائز نہیں ہے. تیسری بات کی کہ دونوں چیزیں موجود ہوں گی, ولم یمنع مانع من اجابۃ الدعاء, اور کوئی ایسی رکاوٹ نہیں, کوئی مانع نہیں ہوگا جو دعا کی قبولیت کو روکنے والا ہے. مثال کے طور پر اکل الحرام و نحوہ, ایسے کہ حرام کھانا, اس طرح کی کوئی چیز, یا عقیدے میں شرک ہے ولیعوذ باللہ, یا اور اس طرح کی چیز ہے کوئی. وہ ایک صاحب ہمارے پاس وہ آئے اور وہی پوچھنے لگے کہ جی ہم اگر یہ فلک و ناس پڑھ لیں, وہ ساری دنیا پڑھتی ہے, پڑھ کے دم کر لیں تو ہوتا ہی کچھ نہیں ہے. میں نے کہا جی فلک و ناس کے ساتھ ساتھ سورۃ الاخلاص بھی بتائی گئی ہے, اور کئی روایات میں اخلاص پہلے آتی ہے رقیے میں, فلک و ناس بعد میں, پہلے تو ہی تو خالص ہونی چاہیے نا. قرآن کوئی صرف ورد اوراد یا صرف وہ تلسم, اس طرح کی تلسماتی وہ تویزوں کا نام نہیں ہے کہ پڑھ لیا, عقیدے میں شرک ہے, توکل اللہ پر ہے نہیں, حرام کھا رہے ہیں ماشاءاللہ, سود بھی ٹکا کے کھا رہے ہیں,
ہاں اور اس کے اپنے نقصانات ہیں ان چیزوں کے. تو اس لیے پھر وہ دعا یا اس ذکر کی یا اس رقیہ کی جو افادیت ہے وہ بعض دفعہ ناقص ہو جاتی ہے یا نہیں ملتی بعض دفعہ, ٹھیک ہے. تو اس لیے انسان کا عقیدہ صحیح ہونا چاہیے, توکل اللہ پہ ہونا چاہیے. کمزوریاں ہوتی ہیں, گناہ ہوتے ہیں, یہ مضر نہیں ہے. گناہ پر اگر اصرار نہیں کر رہا, حرام نہیں کھا رہا, تو دعا اللہ قبول فرماتا ہے. اور یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ دعا قبول فرما. مایوسی جو ہے نا, یہ شیطان کی طرف سے ہے. وہ مایوسی کا دروازہ کھولتا ہے انسان کو اپنے رب سے مایوس کرنے کے لیے, تاکہ وہ کفر میں داخل ہو جائے. جس وقت انسان اپنے رب سے مایوس ہوا, کفر کا دروازہ کھل گیا. اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا, انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون. اللہ کی رحمت سے صرف کافر مایوس ہوتا ہے, کبھی اللہ سے بد ظن نہیں ہونا. ہمیشہ ہر حالت میں اللہ سے حسن ظن رکھنا ہے, خصوصاً جب انسان آزمائش میں ہے, کسی مصیبت میں ہے, کسی مشکل میں ہے. اور جیسے علماء نے کہا کہ جب موت کا وقت ہے تو اللہ کے بارے میں کیا رکھنا ہے, بہترین حسن ظن. اس کی رحمت جو رجا ہے نا, امید کا پہلو, اسے غالب رکھنا ہے. جب انسان صحت میں ہے اور آسائش میں ہے اور یا معاذ اللہ گناہ کی طرف ارادہ کر رہا ہے, تو وہاں اللہ کی جو عذاب ہے نا, خوف کا پہلو, اس کو غالب کرنا ہے. اور جب انسان پر کوئی آزمائش آ جائے یا موت کا وقت قریب ہے یا اس طرح سے کوئی ایسی کوئی حالت ہے انسان کی جو اس وقت اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کا متقاضی ہے, تو وہاں پر آپ نے کس کو غالب کرنا ہے؟ رجا کی جانب کو. کیونکہ ایمان دو چیزوں کے درمیان ہے نا, خوف اور رجا, امید اور خوف. تو وہاں امید کو غالب کرنا ہے. کئی لوگوں کو جب آزمائش آتی ہے نا, تو وہ خوف کی جانب کو, پتہ نہیں کہ میں کی کہتا ہے, میرے تو وہ بال پہ یہ ہو گیا, وہ اس سے شیطان کا یہ راستہ کھل جاتا ہے کہ چلو آپ یہ اللہ سے مایوس ہو جائے گا. اللہ اپنے بندے کو نہیں چھوڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. انہوں نے ناز کیا ہے کہ اذا اوذی فی اللہ جعل فتنۃ الناس کعذاب اللہ, کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جب ان پہ کوئی فتنہ آتا ہے, آزمائش آتی ہے اللہ کے راستے میں, اذا اوذی فی اللہ, اللہ کے راستے میں آزمائے جاتے ہیں. آپ نے دین کا کام کیا, کوئی اچھا کام کیا, خیر کی بات کہی, تو آزمائش آ جاتی ہے. اللہ دیکھتا ہے نا میرا بندہ کتنا استقامت سے اس بات پر ڈٹتا ہے. آزمائش آ گئی تو وہ کہتے ہیں یہ جو تو عذاب آ گیا اللہ کا. بھائی وہ آپ نے اگر کوئی شراب پیتے پکڑے گئے ہیں تو پھر تو آپ سوچیں ایسا, اگر آپ دین کا وہ کام کر رہے ہیں, خیر کی کام کر رہے ہیں, سنت کے مطابق آپ نے کوئی چیز کی ہے, تو پھر اللہ پہ توکل رکھیں اور مطمئن رہے انشاءاللہ. اس آزمائش کے اندر اللہ نے بہت بڑی خیر دینی ہے آپ کو, کیونکہ البلاء اول التمکین, جو بلا ہوتی ہے نا پھر وہ آپ کو قدرت, اللہ جو طاقت دیتا ہے زمین میں, اس کا پہلا اسٹیپ ہے, پہلا درجہ ہے اس کا. تو اس حالت میں اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے, بلکہ آزمائش کی حالت میں اللہ سے انسان کی جو توقعات اور امیدیں ہیں اور رجا ہے, یہ بہت زیادہ بڑھ جانا چاہیے, اور اللہ کو شرح صدر کے ساتھ انسان کو پکارنا چاہیے. تو یہ ہے فإن اللہ قد وعدہ بالإجابة, وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے اسے اجابت کا وعدہ فرمایا. وخصوصاً اذا اتى باسباب اجابۃ الدعاء, خاص طور پر جب وہ دعا کی قبولیت کے اسباب کو بھی لے کر آتا ہے. وہ کیا ہو سکتے ہیں اسباب؟ کہ ایسے اوقات کو مثلاً اختیار کیا جائے, نماز کے بعد کے اوقات ہیں, نماز اور اقامت کے درمیان کا وقت ہے, ایسی جگہیں ہیں جہاں پر دعا قبول ہوتی ہے. رمضان کا مہینہ, یہ جو ابھی آیت ہم پڑھ رہے ہیں, اس سے پہلے کس کا ذکر ہوا تھا؟ رمضان کا, روزوں کا. کئی علماء نے کہا کہ اس میں آخر میں یہ دعا کا ذکر ہے, اللہ کے قرب کا ذکر ہے مانگنے والے سے, تو اس سے یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ روزہ جب افطار کے قریب ہوتا ہے تو آپ دعا کریں, میں قبولیت کا وقت ہے. اس سے یہ بھی اشارہ ملتا ہے جب انسان نیکی کا عمل کر لیتا ہے رمضان سے, رمضان میں اللہ کی اس نے عبادت کی ہے, تو اس کے بعد دعا اللہ سے کرے, یہ قبولیت کا وقت ہے. اللہ کی اطاعت کا کوئی عمل انسان جب کرتا ہے, اللہ اس سے پسند فرماتا ہے, اللہ سے دعا کرنی چاہیے. قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں, اللہ سے دعا کر لیں, ٹھیک ہے. اپنے بھائی کے لیے دعا کریں اس کی غائب میں, یہ دعا مقبول ہوتی ہے. باپ کی دعا اپنی اولاد کے لیے قبول ہوتی ہے. اسی طرح سے ہمیں کچھ دعائیں اللہ نے سکھائی ہیں, وہ کرنی چاہیے. والدین کے لیے دعا کرنی چاہیے, رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا. قرآن کریم نے کچھ دعا سکھائی ہیں, جب وہ 40 سال کا ہوتا ہے انسان, اس کو یہ دعا کرنی چاہیے. اللہ نے تعریف کی ہے ایسے انسان کی کہ جو 40 سال کے بعد یہ دعا کرتا ہے. کون سی؟ ویسے بھی کرنی چاہیے مگر خصوصاً 40 سال کا ذکر ہے. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی. بڑی حکمت ہے اس کے اندر بھی, سبحان اللہ, کہ یہی دعا کیوں. پھر انشاءاللہ کسی وقت میں اس کو بیان کریں گے. تو بہرحال یہ سب چیزیں جو ہیں, یہ دعا کے ایسے اسباب ہیں. پھر اللہ کے اسماء و صفات کو سمجھنا, جب دعا کریں وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها, اللہ کے اسماء حسنہ کے ساتھ دعا کریں. یہ حکمت ہے. انسان کو اگر علم ہو کہ میں جو دعا کرنا چاہ رہا ہوں وہ اللہ کے کون سے اسم حسن سے مطابقت یا مناسبت رکھتا ہے, رکھتی ہے یہ چیز جو میں مانگنے جا رہا ہوں, انسان اللہ کے اس اسم کو بار بار پڑھے.
جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ الضو بیا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام کو پکڑ لو، تھام لو، اس کو بار بار اختیار کرو، یہ اللہ کے خوبصورت نام ہے. اس طرح سے کچھ ایسے اسماء حسنہ ہیں، جیسے ہمارے جو ہیں وہ سورہ اخلاص کے درس کے اندر بھی آئے تھے کہ الحی القیوم، اور بعض ایسے کلمات ہیں اللہ بن صلی اللہ کبین شد اللہ کنت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ جو کلمات ہیں، ایک بندے نے دعا کی تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس نے اللہ کے اس اسم اعظم سے دعا کی ہے کہ جب وہ پکارتا ہے تو اللہ سنتا ہے اور دیتا ہے. تو یہ ہیں اسباب جو کہ دعا کی قبولیت کے، وہ استجابت اللہ تعالیٰ بالانقیادی لعوامرہ ونواہیہ القولیہ والفعلیہ. شیخ صاحب کہتے ہیں کہ اسباب کیا ہیں دعا کی قبولیت، کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے اوامر اور نواہی، وہ قولی ہوں یا فعلی ہوں، اللہ نے جو حکم دیا یہ کرو، یہ کہنا ہے یہ نہیں کہنا، یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا، ان کو اختیار کرنا، ان کے آگے جھک جانا، یعنی اللہ کی اطاعت. جتنا انسان اللہ کا مطیع ہوگا، وہ حدیث سنی ہے نا آپ نے، وہ جو حدیث آتا کہ میں اپنے بندے کے انائندہ ذن عبدی بھی، کہ میرا بندہ جیسا میرے بارے میں گمان کرتا ہے ویسا. اور ایک حدیث اور آتی ہے کہ میں اپنے بندے کے ہاتھ بن جاتا ہوں، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں. ساری وہ حدیث مبارکہ ہے، اور فرمایا کہ یہ میرا جو بندہ ہے یہ نوافل اور عبادات کرتا رہتا ہے کثرت عبادات، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں. پھر جب میں اسے محبت کرتا ہوں تو میرا بندہ جب مجھ سے دعا کرتا ہے میں اس کی دعا کو رد نہیں کرتا، جو مجھ سے مانگتا ہے میں اس کو عطا کر دیتا ہوں. تو یہ جو نوافل ہے اور کثرت اطاعت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، ایک دو دفعہ نہیں، مسلسل، لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احب، کہ مسلسل میرا بندہ فرائض کے بعد جو مزید عبادات ہیں، تعلیم، علم، دعوت، جہاد، امر معروف، جو انسان کے لیے کثرت سے کر سکتا ہے فرض کے علاوہ، تو پھر وہ کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ کی محبت اس کو حاصل ہو جاتی ہے، تو پھر اس کی دعا قبول ہوتی ہے. والایمان بھی اللہ پر ایمان، الموجب للاستجابہ، جو کہ دعا قبولیت کے لیے کو واجب کرتی ہے. فلہذا قال، اس لیے فرمایا کہ فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون، کہ وہ میری بات کو مانیں اور مجھ پر ایمان لائیں. ایمان باللہ بڑی اہم چیز ہے، اس سبب ہے بہت بڑا دعا کی قبولیت، لعلہم یرشدون، تاکہ وہ ہدایت یافتہ ہوں، ہدایت پالے. ای یحصد لہم الرشد الذی هو الہداۃ للایمان والاعمال الصالحہ، جب اللہ فرماتا ہے کہ ان کو ہدایت مل جائے گی اور رشد مل جائے گا یا رشد، تو اس سے بڑی ہدایت کیا ہو سکتی ہے کہ انسان کو یہ معلوم ہو جائے اپنے رب کو پکارنا کیسے ہے، اور اس کو وہ حاصل ہو جائے جو وہ پکار رہا ہے، جو اللہ سے طلب کر رہا ہے، اور وہ ہدایت ہے ایمان کی اور اعمال صالحہ کی. وہ یزول عنہم الغی المنافی للایمان والاعمال الصالحہ، اور اس سے وہ جو انسان کے اندر جو غی ہے، سرکشی ہے، یہ گمراہی ہے، ضلال ہے، جو ایمان اور اعمال صالحہ کے منافی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے. ولیان الایمان باللہ والاستجابۃ لامرہ سبب لحصول العلم، یہ سب کہتے ہیں کہ اس لیے کہ ایمان اور اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ کی بات کو ماننا، یہ حصول علم کے بہت بڑے اسباب ہیں. لوگ کہتے ہیں جی علم پڑھ کے وہ بڑی کتابیں پڑھیں گے، بات سمجھ نہیں آتی. بات سمجھ اس لیے نہیں آتی کہ ایمان اور اللہ کی اطاعت نہیں ہو، جو پڑھا ہے اس کو مانتے نہیں ہو، جو پڑھ لی ہے جو سمجھ میں آ گیا عمل تو کرو نا، عمل کرو گے تو اللہ علم بھی دے دے گا. دلیل کیا لے کر آئے ہیں شیخ صاحب؟ کما قال تعالی، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر آئے، اگر تم اللہ سے ڈرتے ہو، اگر تم اللہ سے ڈرو گے، تقوی اختیار کرو گے، تو کیا ہوگا؟ یجعل لکم فرقان، اللہ تمہیں فرقان دے دے گا. فرقان کیا ہے؟ حق اور باطل میں فرق کرنے کا ملکہ، تمیز، یہی ملتا ہے لوگوں کو، دماغ میں کلیئرٹی نہیں آتی. ہم پوچھتے ہیں یار اتنی سری نصوص ہیں، یہ آیات ہیں، تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ چیز مسلمانوں کو آج یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، وہ یہ سمجھ نہیں آتی. جی ہر مولوی اپنی بات، تو آپ مولوی بن جائیں چار منٹ کے لیے، اللہ سے دعا کریں، جھک جائیں ذرا، اللہ سے مدد مانگیں، قرآن پڑھیں، آیت پڑھیں، اور اللہ کو کہیں کہ اللہ میں نے عمل کرنا، مجھے سمجھا، پھر جو سمجھ میں آتا ہے اس پہ عمل کریں، اللہ کا سینہ کھول دے گا انشاءاللہ، اللہ آپ کو فرقان دے دے گا. فرقان کا نہ ہونا معاذ اللہ یہ ایک طرح سے فتنہ ہے، یہ بات یاد رکھیں. سمجھ میں نہیں آ رہا اور پھر عمل کچھ نہیں کرنا، بس گلے شکوے کرتے رہنا، یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ دین اتنا کنفیوز نہیں ہے، نہ پیچیدہ ہے. فلسطین میں جہاد کرنا ہے کہ نہیں کرنا، وہ سمجھ نہیں آ رہا. یہ مولوی نہیں، منافق ہیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ منافق ہیں جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یا وہ پاکستان میں وہ ایک گروپ آیا ہے آج کل، وہ ٹرانسجینڈرزم کو پھیلانے کے لیے، وہ چار پانچ عورتیں ہیں ناچنے گانے والی، امریکہ نے بھیجا ہے، ادھر ہماری بچیوں کو شہید کر رہا ہے، اور ادھر وہ چار عورتیں بھیجی ہیں جو ہم جس پرست عورتیں ہیں، ہم جس پرست ہیں، اسکولوں کالجوں میں ماشاء اللہ پروگرام کر رہی ہیں جگہ جگہ جا کر،
پھر رہی ہیں اور بڑا ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے, کوشش کی جا رہی, بعض جگہوں پر کچھ اللہ کے بندے کھڑے ہوئے اور وہ کینسل ہو گیا. ٹھیک ہے, تو کئی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کرنا چاہیے, یہ صحیح ہے, یہ حرام ہے, حلال ہے, یہ کیا کرتے ہیں. مولوی صاحبان تو کچھ بولتے نہیں ہیں جی, وہ تو علماء فتویٰ بھی نہیں دیتے کہ ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے, ان کی حیثیت کیا ہے, یا شرعی ان کا معاملہ کیا ہے, جو لوگ ان کو پروموٹ کر رہے ہیں ان کا شرعی حکم کیا ہے. ٹھیک ہے نا, ایسی کوئی بات سننے کو نہیں ملتی. تو آپ نے قرآن میں نہیں پڑھا ہے قوم لوط کے بارے میں کیا ہوا تھا, پڑھا ہوا ہے نا, تو اس کے بعد کوئی کنفیوژن کی چیز باقی رہتی ہے, نہیں رہنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو جب یہ چیزیں اتنی واضح اور دو ٹوک ہیں اور ہمیں سمجھ میں نہیں آتی, یا ہمارا جو ہے وہ یعنی اس میں جو کنفیوژن ہے وہ اس کا مطلب ہے کہ معاذ اللہ کہ یہ تو نہیں کہ فرقان نہیں ہے ہمارے پاس, ہم پڑھتے ہیں مگر فرقان نے فرق نہیں کر پاتے ہیں. فرقان ہی تو قرآن کریم کا امتیاز ہے, قرآن اترا ہی فرقان کے لیے, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی, یہی فرما رہے ہیں شیخ صاحب, کتنی خوبصورت بات کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کہہ رہا ہے فلیستجیب ولی ولیؤمنو بی, وہ کہتے ہیں کہ تم جب تک اللہ کی بات نہیں مانو گے نا فرقان نہیں ملے گا. اکثر لوگ ہوتے ہیں سادے دل سے آتے ہیں, ایک حدیث سنائی, عمل کر لیا, سادے مسلمان ہیں, سمجھ میں آئی بات, اس نے عمل کر لیا اور اس عمل کی برکت سے اللہ اس کو وہ فہم اور بصیرت عطا فرما دیتا ہے جو بڑے بڑے مولویوں کے پاس نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا, اسکالرس کے پاس نہیں ہوتی, فیس بک اسکالرز ہیں, دیگر ہیں. تو اس لیے ان چیزوں سے مروب ہونے کی بجائے فرقان کی دعا اللہ سے کرنی چاہیے, مجھے بھی اور آپ کو بھی, اللہ مجھے اور آپ کو یہ فرقان عطا فرمائے. جو بھی ہمارے کہنے سننے میں کوتاہی ہے وہ ہماری طرف سے ہے یا شیطان کی طرف سے, اللہ ہمیں معاف کر دے, اور جو خیر ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے صرف, اللہ قبول فرما لے اور عمل کی توفیق عطا فرما دے. باللہ تعالیٰ توفیق, وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبینا محمد.